أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف، کبریائی، بڑائی اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کا خالق، مالک، میرا اور آپ کا مربی ہے. اسی اللہ کے لیے ساری تعریفیں، جو غفور ہے، غفار ہے، کریم ہے، ستار ہے. بعد اس کے آپ کے میرے آقا، دو جہاں کے سردار، سردار الانبیاء پر کروڑا کروڑ انگنت بے شمار درود و سلام، صلی اللہ علی محمد و آلہ و صحابہ وسلم. قابل احترام بزرگو، عزیز دوستو، نوجوان ساتھیو، قرآن مجید کی ایک آیت کی میں نے تلاوت کی ہے، اور یہ آیت پانچویں پارے کی سورہ نساء، سورہ نمبر 4، اس کی آیت نمبر 94 ہے. سورہ نساء، سورہ نمبر 4، آیت نمبر 94. آج کی جو آیت ہے یہ بھی تفسیری آیت ہے، چونکہ اس تعلق سے قرآن مجید میں دوسری آیات موجود ہیں، اور اس تعلق سے احادیث میں اس آیت کا شان نزول بھی موجود ہے. آیت اپنے معنی اور مفہوم کے اعتبار سے بڑی زبردست، بڑی اہم آیت ہے، کیونکہ اس میں کلمہ توحید، لا الہ الا اللہ کے بارے میں، اور اس کی اہمیت اور اس کی فضیلت کے تعلق سے بیان کیا گیا ہے. یہ آیت بھی ویسے تو پچھلی آیات کے مضمون سے ہی جڑی ہوئی آیت ہے، جیسا کہ پچھلی آیات میں ناحق قتل کرنے کے مسائل اللہ تبارک تعالیٰ نے بیان کیے، اسی طرح اس آیت میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے ناحق قتل کرنے کے تعلق سے ہی ایک اور مسئلہ اللہ نے بیان کیا. حالانکہ یہ وہ آیت ہے جس کا جو مسئلہ اس آیت میں جو مسئلہ بیان کیا گیا ہے، اس کا ضمناً اشارہ میں نے پہلی آیت، جو کہ آیت نمبر 92 ہے، 92، اس میں میں نے بیان کیا تھا کہ ایک مومن کا قتل تین طریقے سے ہو سکتا ہے. ایک قتل مومن خطا، یعنی ایک مومن کا قتل ہو رہا ہے خطا اور غلطی سے. دوسرا ہے قتل عمد، یعنی ارادتاً جان بوجھ کے قتل. اور تیسرا ہے قتل شبہ عمد، ایسا قتل جو کسی شک اور شبہ کی بنیاد پر کیا گیا ہو. قتل شبہ عمد بھی قتل خطا ہی میں داخل ہے، اور جو قتل عمد ہے، یعنی جو جان بوجھ کر کسی مومن کو، کسی مسلمان کو مار ڈالے، اس کا قتل کرے، اس کی تو سزا جہنم ہے، جیسا کہ آیت نمبر 93 میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا. تو آیت نمبر 92 میں قتل خطا کے مسائل اللہ نے بیان کیے،
اور آیت نمبر 93 میں قتل عمد ہے، یعنی جان بوجھ کر قتل کرنے کے مسائل اللہ نے بیان کیے، اور آیت نمبر 94 میں اللہ تعالیٰ قتل شبہ عمد، یعنی کسی شک کی بنیاد پر جان بوجھ کر ارادے کے ساتھ نیت کے ساتھ کسی کا قتل کیا جائے، اس کو کہتے ہیں قتل شبہ عمد. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بڑے ہی پیارے اور بہترین انداز سے اس ناحق قتل کا ذکر کیا، کیونکہ تینوں جگہ پر اللہ تعالیٰ ناحق قتل کرنے ہی کے تعلق سے مسائل بیان کر رہا ہے، کیونکہ ناحق قتل کرنا یہ عظیم گناہ ہے، گناہ عظیم کبیرہ گناہ ہے، اور کبیرہ گناہ بغیر توبہ کی معاف نہیں ہوتا. اور اس آیت کی خاص بات بھی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ایمان کی اہمیت، بالخصوص اگر کوئی شخص صرف یہ کہہ دے لا الہ الا اللہ، بس اتنا کہنے پر اس کی جان و مال کی جو حفاظت اسلام کر رہا ہے، واللہ اس کا اندازہ ہم نہیں کر سکتے. صرف لا الہ الا اللہ کہنے پر اس کی جان اور مال کی حفاظت ہو جاتی ہے، وہ محفوظ ہو جاتا ہے، وہ اللہ کے قلعے میں پہنچ جاتا ہے. دیکھتے ہیں آج کی آیت، اللہ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا ضربتم فی سبیل اللہ، ضربتم کے معنی گزرنے کے، سفر کرنے کے، یا یہاں پر ضربتم کے معنی گزرنے اور سفر کرنے کے، ویسے عام طور پر ضرب ہے تجربے کے معنی مارنے کے ہیں، لیکن اذا ضربتم فی سبیل اللہ یہ کسی صلے کے ساتھ جب آتا ہے، فی سبیل، جب کسی راستے کو جب تم مارو، مطلب جب کسی راستے کو جب تم طے کرو، ضرب یا ضرب کے معنی طے کرنے کے بھی ہیں، گزارنے کے ہیں، گزرنے کے ہیں، جب تم کسی راستے سے گزرو، یہاں پر فی سبیل اللہ ہے، یعنی جب تم کسی راستے کسی جب تم اللہ کی راہ میں گزرو، یعنی اللہ کی راہ میں چلو، یعنی جہاد کے لیے اگر تم نکلو، اگر تم جہاد کے لیے ایمان والو جب تم نکلو، فتبینوا، سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے، فتبینوا، تحقیق کر لیا کرو، تحقیق کر لیا کرو. یہ حکم اللہ تعالیٰ کا اتنا اہم ہے، اتنا اہم ہے کہ پورے اسلام کو اس ایک لفظ نے اگر کہا جائے تو سما لیا ہے، پہلے بھی، آج بھی اور قیامت تک. وہ مسلمان اپنے ایمان کے اعتبار سے بالکل محفوظ ہے جو اسلام کے تعلق سے تحقیق کا جذبہ رکھتا ہے، جو اسلام کے تعلق سے علم حاصل کرنے کا جذبہ رکھتا ہے. جس نے سنا عمل کیا، سنا عمل کیا، وہ شخص آج نہیں تو کل کسی نہ کسی گمراہی میں مبتلا ہونے کا اس کے پورے چانسز ہیں. اللہ نے کہا فتبینوا، جب تم اللہ کی راہ میں نکلو جہاد کرنے کے لیے، تحقیق کیا کرو. تحقیق کس بات کی؟ تحقیق کہ تمہارا سابقہ کس سے پڑ رہا ہے، تمہاری جنگ کس سے ہو رہی ہے، تمہارا چلتے پھرتے وقت کون ہے جس سے تمہارا تم لوگ فیس کر رہے ہو، تمہارا سلام آداب ہو رہا ہے، کس قوم سے تم گزر رہے ہو، تمہاری حلیف قوم ہے یا حریف قوم ہے، دیکھا کرو. فتبینوا، تحقیق کیا کرو. کس بات کی تحقیق؟ آگے اللہ کہتا ہے ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام لست مؤمنا. اللہ کہتا ہے کہ تم اس طرح نہ کہو، کس کے تعلق سے؟ لمن القى الیکم السلام، کہ جو تم کو دیکھے اور تم کو سلام کرے، السلام علیکم، اگر تم کو دیکھ کر کوئی کہے تو تم اس طرح مت کہو لست مؤمنا، تو مؤمن ہے ہی نہیں، تو مؤمن ہے ہی نہیں، پھر تم کیوں، پھر تو کیوں ہمیں سلام کر رہا ہے؟ اس طرح مت کہو، اگر کوئی تمہیں سلام کرے تو اس کے اوپر یہ حکم لگانے سے پہلے کہ وہ مومن ہے یا نہیں ہے، مسلمان ہے یا نہیں ہے، تحقیق کرو پھر حکم لگاؤ. پہلے تحقیق کرو
کہ مومن ہے یا نہیں ہے، اس کے بعد اس کو حکم لگاؤ اور کہو کہ لست مومنا، تو مومن نہیں ہے. کیونکہ اسلام پھیلتے پھیلتے پھیلا. جب صحابہ کرام کی ٹکڑیاں جنگوں کے لیے جب نکلتی تھی، جہاد کے لیے جب نکلتی تھی، تو دور دور تک کہیں کہیں پر بھی جانا پڑتا اور راستے میں کسی سے ملاقات ہو جاتی. ایک ایسے انجان شخص سے ملاقات ہو رہی جس نے السلام علیکم کہہ دیا، تو بولتے تھے یہاں تک تو ہم کبھی آئے نہیں، یہ کون ہو سکتا ہے، یہ تو کافر ہی ہے جو ہماری تلواروں کو اور ہمارے لاؤ لشکر کو دیکھ کر جان بچانے کے چکر میں اس نے ہمیں سلام کر دیا. ایسا شک اور شبہ صحابہ کو ہو جاتا تھا. تو اللہ نے کہا ایسے شک اور شبہ میں مت آؤ. اگر کوئی تمہیں سلام کرے تو ہرگز ایسا مت کہو کہ تم مومن نہیں ہے. کب تک؟ جب تک کہ تم تحقیق نہیں کر لیتے. وہ ہے کہ اللہ نے مومن کہنے اور نہیں کہنے کے تعلق سے تحقیق کی بات کی ہے. تحقیق کرنا، جانچ پڑتال کرنا، تفتیش کرنا، اللہ نے اس بات کا حکم دیا. بڑی حیرت انگیز بات ہے نا کہ اللہ نے صحابہ کو آج سے 1450 سال پہلے قرآن کے ذریعے سے حکم دیا کہ کسی کو مومن مسلمان نہیں ہے یہ کہنے سے پہلے تحقیق کرو، تفتیش کرو. تو کیا یہ حکم ہمارے سروں پر لادا نہیں جائے گا، ہمارے سروں پر نافذ نہیں ہوگا، ہم پر یہ حکم نافذ نہیں ہو سکتا ہے کیا؟ آج ہم جس کو دیکھے اس کو، غیروں کو تو چھوڑو، مسلمانوں کیا کہتے، فلا جماعت والے کافر، فلا جماعت والے مشرک، فلا جماعت والے فلا ہے، فتوے اور حکم ہم لگاتے ہیں بلا تحقیق. یہاں پر بالخصوص فردن فردن ایک شخص کا یہاں پر ذکر ہے، ایک شخص کا ذکر ہے. اگر کوئی شخص تمہیں سلام کرے، لمن القا الیکم السلام، ایک شخص ہے جو تمہیں دیکھ کر سلام کر رہا ہے، تو اس کے سلام کو دیکھ کر تم یہ مت کہو کہ تو مومن نہیں ہے، کافر ہے تو. تو اسی طرح ایک شخص کا نام لے کر، اس آیت کا ٹکڑے سے کیا معلوم ہوتا ہے، کسی ایک شخص کا نام لے کر کسی فرد کی طرف اشارہ کر کے حکم لگانا کہ فلاں مشرک ہے، کافر ہے، یہ بالکل جائز نہیں ہے. البتہ البتہ ایک جواز یہ نکلتا ہے کہ کسی عمل کا ذکر کر کے یہ کہا جائے کہ یہ عمل جو کرے گا وہ کافر، یہ عمل جو کرے گا وہ مشرک، اس طرح کہا جا سکتا ہے. کیونکہ یہ حکم عمومی ہے، خصوصی نہیں. عام طور پر اس طرح کہنا کوئی حرج نہیں ہے کہ جو کوئی اللہ کے علاوہ غیر اللہ کے آگے سجدہ کرے، منت مرادے مانگے، وہ شخص مشرک. ایسا اسٹیٹمنٹ دینے میں، ایسا جملہ دینے میں کوئی حرج نہیں ہے. مگر کسی شخص کا، احمد کا، اکبر کا، اصغر کا نام لے کر کہنا کہ فلاں شخص مشرک، یہ بالکل درست نہیں. اسلام نے اس سے سخت منع کیا. کہا کہ اگر ایسا کہنا ہے تو پہلے تحقیق کر لو. تبتغون عرض الحیات الدنیا، اللہ کہتا ہے تم کسی کو سلام کرنے پر بجائے جواب دے کر اس کو مسلمان سمجھنے کے تم اس کو کہہ رہے کہ تم مومن نہیں ہے، اور اس کے پیچھے جو مقصد تمہارا دکھ رہا ہے وہ یہ ہے تاکہ تمہیں دنیا مل جائے، دنیا کا مال و دولت اور مال غنیمت تمہیں مل جائے. فَعِنْدَ اللَّهِ مَغَانِمُ كَثِيرًا، یاد رکھو لہذا اللہ کے پاس بہت زیادہ غنیمت ہے. اللہ تمہیں غنیمت اتنی دے رہا ہے کہ کئیوں غنیمتیں، مال غنیمت یعنی جو جنگ اور جہاد میں جو لوٹا ہوا جو مال ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں مال غنیمت، جس پر مسلمانوں کا حق ہوتا ہے. ایک فتح یاب جو گروہ ہوتا ہے اس کا حق ہوتا ہے. تو اللہ نے کہا تم نے تو کئی جگہ جنگے کی جانے دی، زخمی ہوئے تو تمہیں مال غنیمت ملا، اور کئیوں جگہ اللہ تعالیٰ نے صرف اسے اپنے فضل و کرم سے بغیر کسی جنگ کے، بغیر کسی جان گوائے اللہ نے تمہیں مال غنیمت دیا. یہ تو دنیا اعتبار سے دیا ہی دیا، آخرت میں اللہ کے پاس بہت زیادہ مال ہے، بہت زیادہ مال غنیمت ہے. فَعِنَّ اللَّهِ مَغَانِمُ كَثِيرًا، تو دنیا کے مال غنیمت کے لیے تم کسی کو لست مؤمنا، تو مومن نہیں ہے، تو کافر ہے، یہ کہہ کر اس کے مال غنیمت پر ہاتھ مت ڈالو.
ठीक है, काफिर से जब जंग की जाए तो उसके बाद वो जब शिकस्त खुर्दा हो जाता है या मार दिया जाता है, जहन्नम रसीद कर दिया, जहन्नम रसीद कर दिया जाता है, तो उसका जो माल है वो माल गनीमत बन जाता है। कदालिक कुंतुम मिन क़ब्ल, अल्लाह कहता है जिस तरह एक शख्स तुम्हें सलाम कर रहा है, अनजान शख्स है, इससे तुम वाकिफ नहीं हो, तो उस शख्स के सलाम करने पर तुम ये कह रहे हो कि हम तो इसको नहीं जानते, तो लस्त मोमिन, तो मोमिन है ही नहीं। हो सकता है वो काफिरों के डर से अपना ईमान छुपा रहा हो, अब तक उसने काफिरों के डर से, काफिरों के दरमियान उनके माहौल में किसी मजबूरी के तहत रहने की वजह से अपना ईमान छुपा रहा था, मगर जब तुम मुसलमानों को उसने देखा तो उसने अपने ईमान का एक क्या ईमान का इजहार किया, ईमान का अफशा किया, उसको जाहिर किया तुमको देखकर। तो तुम अब ये कह रहे हो कि तो काफिरों की तरह दिख रहा है, काफिरों के दरमियान रहने वाला है, तो तुम उसको काफिर ना कहो। क्यों कदालिक कुंतुम मिन क़ब्ल, अरे तुम भी तो इससे पहले ऐसे ही थे। मक्की जिंदगी की तरफ अल्लाह तबारक तआला इशारा करते हुए कहता है, अरे अल्लाह के नबी, अरे मोहम्मद सल्लम के सहाबा, तुम भी तो मक्की दौर में ऐसे ही थे, जान की डर से अपने ईमान को छुपाते थे, काफिरों के दरमियान जान बचाने के डर से अपने ईमान को छुपाते थे। क्या तुम अपना वो दौर भूल गए? फमन्नल्लाहु अलैकुम, अल्लाह ने तुम पर एहसान किया, अल्लाह ने तुम पर एहसान किया और मक्का से उठाकर मदीना ले आया और दारुस सल्तनत, दारुल मुमलकत अल्लाह ने कायम करके दी, तुम्हें हुकूमत दी, कुव्वत और ताकत दी, माल गनीमत दी, दुनिया की माल और दौलत अल्लाह ने तुम्हें दी, खिलाया पिलाया अल्लाह तबारक तआला ने, हलालन तैयबा, और रिज़्क हलाल अल्लाह ने तुम्हें मुहैया किया, तो अल्लाह के इस एहसान को भूल गए? तुम भी तो पहले ईमान जाने के, जान जाने के डर से अपने ईमान को छुपाते थे, अब अगर कोई तुम्हें सलाम कर रहा है तो फतबयनु, उसकी तहकीक करो, फिर उसके बाद उस पर फतवा लगाओ। अल्लाह तबारक तआला दोबारा वही हुक्म दे रहा है, फतबयनु, फमन्नल्लाहु अलैकुम फतबयनु, अल्लाह के उस एहसान को याद करो, अल्लाह ने तुम पर एहसान किया, लिहाजा तुम तहकीक कर लिया करो। अल्लाह तबारक तआला ने ताकीदन तौर पर एक ही हुक्म को दो बार फरमाया, फतबयनु एक ऊपर, दूसरा फतबयनु नीचे, ताकीद कि तहकीक करो, तहकीक करो, किसी की जान लेना इतना आसान नहीं है, जान लेने के लिए तुम बहुत जल्दबाजी कर रहे हो, उजलत कर रहे हो, और फौरन उसके ऊपर काफिर का फतवा लगाकर उसकी गर्दन मार रहे हो, ऐसा मत करना। इन्नल्लाह कान बिमा तअमलून खबीरा, तुम ये मत समझो कि जो कुछ तुम अमल कर रहे हो उसको अल्लाह नहीं जानता, ऐसा नहीं है, बेशक अल्लाह तबारक ताला तुम्हारे अमाल से बाखबर, जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह तबारक ताला को मालूम है। ये आयत नंबर सूरह निसा सूरह नंबर 4 की आयत नंबर 94 थी। ये आयत भी तफसीरी आयत है, इसके ताल्लुक से बहुत सारी अहदीस मौजूद है। आइए इस हदीस का जो शान नुजूल है, उसका जो वाक्या है, उस वाक्य को हम समझने की कोशिश करते हैं। सुनन तिर्मिज़ी की हदीस के मुताबिक, सुनन तिर्मिज़ी की हदीस, हदीस नंबर 3030, और यही हदीस सही बुखारी के अंदर भी है, हदीस नंबर 4591, 4591, सही मुस्लिम की हदीस, हदीस नंबर 3025, 3025, सुनन अबू दाऊद की हदीस, हदीस नंबर 3974, 3974, हदीस करावी हजरत अब्दुल्ला इबन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत अब्दुल्ला इबन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो कि मुफस्सिर कुरान है, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वो कहते हैं, قال مر رجل من بني سليم مر رجل من بني سليم على نفر من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه غنم له ومعه غنم له। हज अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मर रजुल मिम बनी सुलेम अला नफरी मन असावी रसूल सल्लम, एक बनी सुलेम कबीले का एक शख्स गुजरते हुए सहाबा की एक टुकड़ी से उसका सामना हुआ,
ومعه غنم الله, اس کے ساتھ بہت زیادہ بھیڑ بکریاں تھی, بہت زیادہ بھیڑ بکریاں تھی, چرواہا تھا وہ چرواہا تھا, بکریاں چراتے چراتے ایک جنگل میں صحابہ کی ایک ٹکڑی سے جو جنگ اور جہاد کے لیے نکلی تھی ان سے اس کا سامنا ہوا. فسلم علیہم, فسلم علیہم, ان کو دیکھ کر اس چرواہے نے صحابہ کو سلام کیا, اس چرواہے نے صحابہ کو دیکھ کر سلام کیا. ما سلم علیکم, صحابہ میں سے بعض نے اس کے سلام کو سنا تو کیا کہا, ما سلم علیکم, تم پر سلامتی نہ ہو. کیوں؟ کہ تم ہمیں مسلمان نظر نہیں آتے, سلام تو مسلمانوں پر کیا جاتا ہے, یہی وجہ ہے نا. آیت میں بھی اللہ نے یہی کہا, وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامُ لَسْتَ مُؤْمِنًا, اگر کوئی تمہیں دیکھ کر سلام کرے تو تم یہ مت کہو کہ تم مومن نہیں ہے. معلوم ہوا کہ جو مومن نہیں ہے انہیں سلام نہیں کرنا ہے, جیسا کہ سلام کے تعلق سے سورہ نساء میں جو آیتیں گزری ہیں اس کے اندر میں نے سلام کے بہت سارے مسائل میں نے رکھے تھے, سورہ نساء کی آیت نمبر 86 کے ضمن میں, کہ سلام صرف مسلمانوں کے مومنوں کے لیے ہے, کافروں کے لیے نہیں ہے. ما سلم علیکم, جب اس شخص نے صحابہ کو دیکھ کر سلام کیا تو صحابہ نے کہا کہ تم پر سلامتی نہیں, الا یتعوذ منکم, الا یتعوذ منکم, تم میں سے جو کیا کر رہے ہیں, اپنے آپ کو بچانے کے لیے سلام کر رہے ہیں. جب اس چرواہے نے سلام کیا تو صحابہ نے اس چرواہے سے کہا, تم اپنی جان بچانے کے لیے ہمیں سلام کر رہے ہو تاکہ ہم تمہیں مسلمان سمجھو اور چھوڑ دیں. فقاموا فقتلوه واخذوا غنمه, صحابہ وہیں رک گئے, اس کو قتل کیا اور اس کا سارا مال, اس کی ساری بکریاں چھین لی, لے لی. فاتوا بها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ بکریوں کا ریوڑ لے کر صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, پہنچے. فانزل اللہ تعالی, جب یہ واقعہ پیش آیا تو اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 94 اللہ نے نازل کی کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ فتبینوا ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام لست مؤمنا, کہ اے ایمان والو جب تم اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلو تو تحقیق کر لیا کرو, اگر کوئی تمہیں سلام کرے تو اس کا سلام سن کر یہ مت کہو کہ تم مومن نہیں ہے. اسی واقعے کے ضمن میں سنن ترمذی, صحیح بخاری, صحیح مسلم اور ابو داؤد کے حدیث کے مطابق اسی واقعے کے ضمن میں اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 94 اللہ نے نازل کی. واقعہ بھی وہی, آیت میں بھی وہی معنی مفہوم اللہ نے بیان کیا ہے. تو اس حدیث سے کیا معلوم ہوا, یہ آیت تفسیری آیت, اس کے پیچھے جو شان نزول ہے وہ ایک واقعہ ہوا تھا کہ بنی سلیم کا ایک شخص چرواہا جو کہ مسلمان تھا لیکن اپنا ایمان چھپائے ہوئے تھا کافروں کے ڈر سے, کافروں سے اپنے ایمان کو بچانے کے لیے اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھا, لیکن جب صحابہ کو دیکھا سلام کیا تو صحابہ نے اس کو کافر ہی سمجھا, اس کا قتل کر دیا اور اس کا جو مال تھا, جو بھیڑ اور بکریاں تھی اس کو چھین لیا. اللہ کی بات پسند نہیں آئی تو اللہ نے سورہ نساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 94 اللہ نے نازل کیا. اللہ تعالیٰ اسی بات کو, کیونکہ اس کو کمزور دیکھا, اس پر صحابہ حاوی ہو سکتے تھے, غالب آ سکتے تھے, تو اس کو پکڑا اور قتل کیا, کیونکہ وہ شخص مومن اور مسلمان ہونے کے باوجود کمزور تھا, کافروں کے درمیان رہ رہا تھا, اپنا ایمان بچا رہا تھا, اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھا, کمزور تھا. تو اللہ نے سورہ انفال کے اندر آیت 26 کے اندر صحابہ پر ایک اللہ نے انعام اکرام کیا تھا, اس کا ذکر کر رہا ہے. وہ آیت بھی دیکھ لیتے, اللہ کہتا ہے
وَذْكُرُوا اِذَا أَنْتُمْ قَلِيل، اے میرے نبی کے صحابہ اس وقت کو یاد کرو جب تم بہت ہی تھوڑے تھے، یعنی مکی دور، مستضعفون فی الارض، زمین میں بہت ہی کمزور تھے، تخافون ان یتخطفکم الناس، اور ہر وقت اس بات کا ڈر تمہیں لگا رہتا تھا کہ لوگ تمہیں اچک لیں گے، نوچ لیں گے، لوگ تم پر ظلم کریں گے، لوگ تمہیں ماریں گے، اس ڈر میں تم جیا کرتے تھے، وہ وقت بھول گئے؟ اپنے ایمان کو بچانے کے لیے تم اتنے کمزور تھے کہ تمہارا کچھ نہیں چلتا تھا، اور اللہ نے غیروں کو تم پر غلبہ دے رکھا تھا، مستضعف تم بہت ہی کمزور تھے اور اس ڈر میں جیا کرتے تھے کہ لوگ کہیں تمہیں نوچ نہ لیں، نوچ کر نہ کھا جائے۔ فآواکم، اللہ نے تمہیں بہترین رہنے کی جگہ دی، وعیدکم بنصرہ، اور اپنی طرف سے اللہ نے تمہاری مدد اور نصرت کی، ورزقکم من الطیبات، اور اللہ نے تمہیں پاک اور پاکیزہ رزق اللہ نے تمہیں کھلایا مدینہ لے جا کر، لعلکم تشکرون، اللہ نے ایسا اس لیے کیا تاکہ تم اس کا شکر ادا کرو۔ پہلے کتنے کمزور تھے، ظلم کیے جاتے تھے، ہر وقت جان کا خطرہ ہوتا تھا، ایمان کا خطرہ ہوتا تھا، اللہ نے تمہیں بچا لیا، پر سکون پر امن جگہ پر لے کے گیا، رہنے کی جگہ دی، اللہ نے اپنی طرف سے مدد کی، اور تمہیں پاکیزہ رزق، حلال رزق اللہ نے تمہیں کھلایا۔ ایسا اللہ نے اس لیے کیا تاکہ تم شکر ادا کر سکو۔ سورہ انفال کے آیت سے کیا معلوم ہوتا، صحابہ بھی، یہ واقعہ ہونے سے پہلے صحابہ بھی ایک وقت تھا کہ کمزور تھے، اللہ نے کہا اس وقت کو یاد کر، تم بھی تو کمزور تھے، آج تمہیں طاقت مل گئی تو آج تمہیں کوئی سلام کر رہا ہے تو بغیر تحقیق کے اس کی گردن مار رہے ہو، ایسا مت کرو۔ ایک بڑا اہم سوال کھڑا ہوتا ہے کہ یہاں پر بظاہر صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین، صحابہ سے جن سے اللہ راضی ہوا، وہ اللہ سے راضی ہوئے، ان سے غلطی بھی ہے نا، یہی وجہ ہے صحابہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ بعض لوگ صحابہ کی غلطیوں کو بولتے ہیں، وہ ارے انہوں نے بھی غلطی کی ہے صاحب، وہ بھی انسان تھے، یہ کہہ کر صحابہ کی تذلیل اور تحقیر کرتے ہیں، انہیں کمتر بتلا دے، وہ بھی انسان تھے، ان سے بھی غلطیاں ہوئی، یہاں تک کہ بعض تو صحابہ کے تعلق سے، ان کی تدلیل کے تعلق سے کتابیں لکھی، جنگ جمل میں کیا ہوا، جنگ صفن میں کیا ہوا، امیر معاویہ کون تھے، یزید کون تھا، کربلا کیا تھا، اتنی ایسی ایسی کتابیں لکھی اور صحابہ کو ذلیل کیا، لعنت کرے اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں پر، ایسی قوم پر جو صحابہ کو کمتر بتلانے کی کوشش کرتے ہیں، صحابہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں۔ صحابہ اگر ان سے غلطی بھی ہوئی ہے، اللہ نے اور اس کے رسول نے ان کی اصلاح کی، وہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے، ہمارے لیے کیا ہے، مشعل راہ ہے، ہماری راہ کے مشعل، انہی کی وجہ سے ہمیں رہبری ملتی ہے، انہی کی وجہ سے ہمارا راستہ آسان ہوا، ہمارا راستہ ہمیں روز روشن کی طرح دکھائی دینا شروع ہوا۔ مشعل وہ چیز ہوتی ہے جو خود کو جلاتی ہے اور دوسروں کو راہ دکھلاتی ہے، صحابہ نے بھی ایسا ہی کیا، صحابہ کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا، جو اللہ کی حکمت کا تقاضا تھا، صحابہ سے غلطیاں اس لیے بھی تاکہ یہ امت ان غلطیوں سے کچھ سیکھے، اور صحابہ کے تعلق سے بہت سے صحابہ ہیں جن سے غلطیاں ہونے کے باوجود بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دنیا میں ہی جنت کی بشارت دی تھی، پھر ہم ان کی غلطیوں کو اتنا بڑا بتلا کر عوام میں کیوں پھیلا رہے ہیں؟ صحابہ کی شان میں گستاخی کرنا کفر ہے، کفر، جو شخص صحابہ کی شان میں گستاخی کرے وہ شخص کافر ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لا تسبوا اصحابی، لوگو میرے صحابہ کو گالی نہ دو، میرے صحابہ کو برا بلا نہ کہو،
अगर तुम उहद के पहाड़ के बराबर सोना खर्च कर दो और मेरे सहाबी के सदका और खैरात के एक खजूर उस पर भारी होगा। यह है सहाबा की फजीलत। तो यहां पर मज़ाहिर सहाबा की गलती हमें नजर आ रही है, मगर सहाबा के साथ ऐसा मामला हुआ तो अल्लाह ने आयतें नाजिल की। ऐसा वाकया ही ना होता तो अल्लाह की आयतें कैसे नाजिल होती। अल्लाह की ये हिकमत का तकाजा है। अल्लाह जो बालिगु अम्री, अपने काम को पूरा करने वाला है, मुदब्बिरुल अम्र है, अल्लाह ने अपनी तदबीर अपनी हिकमत के साथ अल्लाह ने सब कुछ किया ताकि हमारे लिए एक बहुत ही बेहतरीन और परफेक्ट और मुकम्मल दीन दे, अल्लाह ने दिया। आइए इसी तरह एक और हदीस मैंने इससे पहले के दर्स में आयत 93 के जिम्मन में एक हदीस मैंने बयान की थी, वही कत्ल शुबह अमद के जिम्मन में, यानी शक और शुबह की बुनियाद पर जानबूझकर कत्ल करना। तीन किस्म कत्ल है, उसमें तीसरा कत्ल। उस हदीस से भी हमें एक जो मसला मालूम होता कि उसमें भी एक सहाबी ने एक शख्स को ला इलाह इल्लल्लाह कहने के बाद भी कत्ल किया था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना नाराज हुए थे, इतना नाराज हुए थे कि वो सहाबी कहने लगे, काश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे इतना नाराज हो गए, इतना नाराज हो गए, काश मैं आज इस्लाम किया होता और मेरे सारे गुनाह माफ। आइए हदीस देख लेते हैं दोबारा, हालांकि इससे पहले के दस में हदीस को मैंने बयान किया है। सुनन अबू दाऊद की हदीस, हदीस नंबर 2643 अल्फाज अबू दाऊद के हैं। सही बुखारी के अंदर भी यह हदीस मौजूद है, हदीस नंबर 6872 और 4269। हदीस के रावी उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है, वो कहते हैं बअसना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरियत इलल حرقاتي فنذروا بنا فهربوا فأدركنا رجلا। आप सल्लम ने हमें एक सिरिये पर, एक जंग पर भेजा हुरकात के इलाके में, फिर हम वहां से गुजरे, हमने जंग किया, जिहाद की, तो हमने एक शख्स को पाया, एक शख्स को पकड़ा। फलम्मा गशीनाहु, जब मैंने उस पर कब्जा पा लिया, जब मैं उस पर गालिब आ गया, قال لا اله الا الله, फौरन उसने क्या कहा, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया। फज़रबनाहु हत्ता क़तलनाहु, यहां तक कि हमने उसे पकड़ा और उसकी गर्दन उड़ा दी। फज़करहु फ़ज़करतुहु लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने इस वाक्य का जिक्र आप के आगे किया। आप ने कहा मन लक बिला इलाहा इल्लल्लाह यौम अल क़ियामा, ऐ उसामा क्या क्या जवाब दोगे तुम ला इलाहा इल्लल्लाह के मुकाबले में, क्या जवाब दोगे। वो बंदा है, वो बंदे तो ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया था, इसके बावजूद तुमने कत्ल किया, तो ला इलाहा इल्लल्लाह का मुकाबला तुम कैसे करोगे, उसका जवाब क्या दोगे, उसका हिसाब किताब कैसे दोगे। फकुलतु या रसूलुल्लाह, उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैंने आसोसलम से कहा ऐ अल्लाह के रसूल इन्नमा कालहा मखाफत सलाह, अल्लाह के रसूल उस शख्स ने जो ला इलाहा कहा था वो तलवार की डर से कहा था। काल अफला शक्कत अन कल्बी, मैंने इससे पहले भी कहा था ये अल्फाज बड़ी जबरदस्त है, हमें याद रखने चाहिए इन अल्फाज को, अगर कोई शख्स याद रखे तो तेरी और मेरी का मसला खत्म हो जाएगा, तेरी जमात मेरी जमात का मसला खत्म हो जाएगा। अब सल्लम कहते हैं फला शक्कत अन कल्बिहि, ऐ उसामा क्या तूने उसका दिल चीर कर देखा था कि उसके दिल में ला इलाहा इल्लल्लाह था या नहीं था, तुझे कैसे मालूम, उसने जब जुबान से गवाही दे दी तो तेरे लिए काफी था, तूने दिल चीर कर क्यों नहीं देखा। हत्ता तअलम मिन अजलिन ज़ालिक क़ौलहा अम ला, यहां तक कि तुझे मालूम हो जाता कि उसके बाद सच्ची है या नहीं, उसने कहा है या नहीं कहा है। मल्ला कभी ला इलाहा इल्लल्लाह यौम अल क़ियामा, आप सल्लल्लाहु फिर कहा कि तू ला इलाहा का क्या जवाब देगा, तू ला इलाहा का मुकाबला कैसे करेगा, ला इलाहा इल्लल्लाह के बदले तुमने जो कत्ल किया है इसका हिसाब किताब कैसे देगा। आप बार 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 कहते रहे फमा जाल यकूलुहा, इतना ज्यादा इसी बात को दोहरा रहे थे, हत्ता वदितु अन्नी लम उस्लिमा इल्ला यौमिदिन, मैं यहां तक ये ख्वाहिश करने लगा कि काश
آج میں اسلام کیا ہوا, آج میں اسلام قبول کیا ہوا ہوتا اور اسلام قبول کرنے سے پہلے کا یہ معاملہ ہوتا کہ لعل کہنے پر میں نے اس کی گردن مار دی, آج میں مسلمان ہوا ہوتا کار میں نے یہ خواہش کرنی شروع کر دی. اس حدیث سے بھی کیا معلوم ہوا, اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ نے کیا ہے اس شخص کو قتل کیا تھا لا الہ الا اللہ کہنے پر. کیوں؟ کیونکہ اس نے لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد بھی اس کو کافر سمجھا گیا, اللہ کی بات پسند نہیں آئی. لا الہ الا اللہ کہنے پر کافر سمجھنا, السلام علیکم کہنے کے باوجود بھی اس کو کافر سمجھنا, اگر تحقیق نہیں ہے تو اللہ کہتا ہے یہ سخت بڑی غلطی ہے. تحقیق ہے پھر کہو کہ فلاں تو کافر ہے, وہ تو ہمیں دیکھ کر السلام علیکم جناب, السلام علیکم صاحب, بعض لے ہے بعض کافر ہیں جو کہتے وہ معلوم ہے وہ کافر ہے, بات جگ ظاہر بالکل سب کو پتا ہے کہ وہ کافر ہے, ایسے اس کو کافر کہنے میں کوئی حرج نہیں. پر نیا شخص ہے جس کو ہم نہیں جانتے, اگر وہ السلام علیکم کہے تو ہم اس کو کافر نہیں کہہ سکتے جب تک کہ تحقیق نہیں کر لیتے. آئیے اب ایک اور بڑی زبردست حدیث اسی زمن میں آپ کے آگے رکھ رہا ہوں, بہت ہی پیاری حدیث ہے. اللہ اکبر, اس حدیث کو میں جتنا زیادہ پڑھ رہا ہوں, جتنا زیادہ غور فکر کر رہا ہوں, دل اور دماغ کے دریچے کھل رہے ہیں کہ واقعی کیسا اسلام ہے, ہماری عقل اور سمجھ سے بہت دور بہت پرے ہے, ہماری عقل اور سمجھ میں یہ نہیں آنے والا. ہاں اس لیے ہمیں صرف صرف سر جھکا کر سمعنا واطعنا کی صفت ہمیں اختیار کرنی چاہیے کہ اے اللہ ہم نے سن لیا, ہم نے اطاعت کر لیا, اے اللہ کے رسول ہم نے آپ کی بات سن لی, ہم نے اطاعت کر لی, اس کے سوا ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں. ہم عقل لگائیں گے دماغ لگائیں گے گمراہ ہو جائیں گے, گمراہ ہو جائیں گے, اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے. لاجک پر اسلام بالکل نہیں ہے, عقل کا دخل اسلام میں بالکل نہیں ہے. آئیے حدیث دیکھ لیتے ہیں. صحیح بخاری حدیث نمبر 6865 کے الفاظ ہیں یہ, اسی طرح 4019 کے اندر بھی یہ حدیث موجود ہے. صحیح مسلم کی حدیث حدیث نمبر 95 اور سنن ابو داؤد کی حدیث حدیث نمبر 2644 2644. حدیث کے راوی حضرت عبداللہ بن عدی وہ کہتے ہیں ان المقداد بن عمر الکندی, حضرت مقداد بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں, وہ جو کہ حلیف ہیں بنی زہرہ کے, بنی زہرہ کے حلیف تھے, سپورٹر تھے. حضرت مقداد بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے مجھ سے یہ بیان کیا اور کہا وکان الشہید بدر مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم. عبید اللہ بن عدی کہتے ہیں کہ حضرت مقداد بن عمر یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بدر کے اندر موجود تھے, جنگ بدر میں موجود تھے, بدری صحابی ہیں. بدری صحابہ کی فضیلت کیا ہے, صحابہ میں بہت ہی اونچا درجہ ہے ان کا, صحابہ کے اندر بھی الگ الگ درجے ہیں, بدری صحابی, ہجرت کرنے والے صحابی, سب کا درجہ الگ الگ ہے. بدری صحابہ کے تعلق سے مغفرت کی کے وعدے اللہ تبارک و تعالیٰ کے, بدری صحابہ کو بڑے قدر کی نگاہ سے صحابہ آپس میں دوسرے کو دیکھا کرتے تھے. تو مقداد بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بدری صحابی ہیں. مقداد بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا انہو قال یا رسول اللہ, بڑا ہی پیارا سوال کرتے ہیں, حدیث کو بغیر سنے کہتے ہیں یا رسول اللہ انی لقیت کافرن فقتلنا فضرب یدی بالسیف فقطعها. کیا زبردست سچویشن بیان کر رہے ہیں, دیکھیے اس نے اللہ کے رسول جنگ ہو رہی ہے جہاد ہو رہا ہے, میرے سامنے کافر آیا, کون آیا, کافر آیا, ان لقیت کافرا, میں ایک کافر سے میری ملاقات ہوئی, کافر سے میں ملا, کافر میرے سامنے آیا, فقتلنا ہماری آپس میں مدبھیڑ ہوئی. مدبھیڑ کیوں ہو رہی ہے, ایک مسلمان اور کافر ہے تبھی تو نا. بہت ہی غور سے سنیں اس واقعے کو, صحیح بخاری صحیح مسلم ابو داؤد کی حدیث کہتے ہیں میں جنگ کا میدان ہے, جنگ کا میدان. اسلامی صاحب جو اتنا بہترین انداز سے ہمیں سمجھاتا ہے, جنگ کا میدان ہے, کافر سے مدبھیڑ ہوئی, دونوں کے درمیان جنگ ہو رہی ہے, جنگ,
فضرب یدی بالسیف، یہاں تک کہ صحابی رسول کہتے ہیں اللہ کے رسول اس نے تلوار سے میرا ہاتھ کاٹ دیا، ہاتھ کٹ کر گر گیا، میرا ہاتھ کٹ کر زمین پر گر گیا. فقط آہا، وہ الگ ہو کر گر گیا. ثم لاغ منی بے شجر، لیکن ہاتھ کٹنے کے باوجود بھی میں لڑتے لڑتے اس پر غالب آ ہی گیا تھا کہ وہ ایک پیڑ کے پیچھے جا کر چھپ گیا، چونکہ اس نے میرا ہاتھ کاٹا تھا، اب اس کو معلوم کہ میں اس کو مارنے ہی والا ہوں، میں اس کی گردن اڑانے ہی والا ہوں، اب اس کو یقین ہو گیا، تو وہ ایک پیڑ کے پیچھے جا کر چھپ گیا. وقال، اور فوراً پیڑ کے پیچھے چھپ کر کیا کہا؟ اسلمت للہ، میں اللہ کے لیے اسلام قبول کرتا ہوں. جنگ کا میدان، جہاد کا میدان، ایک مسلمان ایک کافر کے درمیان جنگ ہو رہی ہے، اس جنگ کے درمیان جب تک کافر غالب تھا ہاتھ کاٹ دیا، وقت پڑتا تو گردن کاٹ سکتا تھا، موقع نہیں ملا تبھی تو ہاتھ کاٹ دیا، پھر بھی مسلمان اس پر غالب آیا، اتنے میں وہ پیڑ کے پیچھے چھپ جاتا ہے جان بچانے کے لیے، اور فوراً چھپ کر کہتا ہے فاسلمت للہ، میں اللہ کے لیے اسلام قبول کرتا ہوں. اقتلہ بعد ان قال ہا، اللہ رسول اس کا ایسا کہنے کے بعد کیا میں اسے قتل کروں یا نہیں کروں؟ بڑا اچھا سوال ہے نا، بڑا اچھا سوال ہے. میں اس کو ایسا کہنے پر کہ اس نے اسلام قبول کیا کہہ رہا اللہ کے لیے، جبکہ جب تک غالب تھا میری گردن مارنے پر تلا ہوا تھا، نہیں کر سکا تو ہاتھ کاٹ دیا، یہ بہت بڑا ثبوت ہے کہ وہ مجھ پر قادر ہوتا تو میری گردن مار دیتا، مگر وہ جب میں غالب آیا تو چھپ گیا اور کہا کہ میں اللہ کے لیے اسلام قبول کرتا ہوں. تو کیا اللہ کے رسول اس کے بعد بھی کیا میں اسے قتل کروں یا نہیں کروں؟ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول نے جواب دیا، لا تقتل، اس کو قتل نہ کر. کیا معاملہ ہے یہ، کیا معاملہ ہے یہ؟ غور کیجئے، ہماری عقل ہماری سمجھ سے بہت ہی پرے ہے یہ چیزیں. ہم غالب آ گئے، اس نے اسلام قبول کیا یا اسلام قبول کرنے کا دعویٰ بھی کیا، جان بچانے کے لیے بھی، جان بچانے کے لیے بھی، تب بھی اسے قتل نہیں کر سکتے. بڑا اچھا ہے، باریک سا لطیف سا ایک نقطہ یہ سمجھ میں آ رہا ہے، مسلمانوں کو افینڈنگ سے زیادہ ڈیفینڈنگ کی صلاحیت سیکھنا چاہیے، حملہ کرنے سے زیادہ بچاؤ کی تدبیریں زیادہ ہونا چاہیے. اس لیے باقاعدہ ایک آیت کے ضمن میں نے کہا تھا کہ مسلمانوں کو مارشل آرٹ، مسلمانوں کو ڈیفینڈ کرنے والی صلاحیتیں اور آرٹ اور فن سیکھنا چاہیے، جس میں مارنا ضروری نہیں مگر کسی کی مار سے بچنا بہت ضروری ہوتا ہے. یہاں پر بھی دیکھیے، واپس اگر اس نے جان بچانے کے لگے، اس نے دعویٰ بھی کیا ہے، واپس اگر وہ غالب آئے گا تو کیا کرے گا؟ پھر سے ہماری جان لے سکتا ہے، بچنا بچنے آنا چاہیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لا تقتل ہو، اس کو قتل مرد کر. پھر صحابی رسول کہتے ہیں قال یا رسول اللہ فإنہ طرح احدا یدیہ، اے اللہ علیہ وسلم اسی طرح میرے ساتھ ایک مرتبہ ایسا ہوا، اسی طرح میرے ساتھ ایک مرتبہ ایسا ہوا. کون کہہ رہے ہیں؟ مقداد بن عمر رضی اللہ تعالیٰ. صحابہ کی جو واقعہ جن لوگوں نے بیان کیے، یہ تابعین ہیں، تابعین صحابہ کے براہ راست شاگرد. حدیثوں پہ اگر غور کریں گے نا، ایک ایک چیز واضح ہے. اس حدیث کو بیان کرنے سے پہلے عبید اللہ بن عدی، آپ زیادہ تر آپ نے سنا ہوگا، میں جب حدیث بیان کرتا ہوں تو آخری راوی یعنی صحابی سے ہی حدیث بیان کرتا ہوں، میں یہاں پر صحابی کے بعد والے ایک راوی کا بھی ذکر کر رہا ہوں. تو عبید اللہ بن عدی نے اس واقعے کو بیان کرنے سے پہلے کیع کہا؟ شہید بدر مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مقداد بن عمر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بدر میں موجود تھے، یہ کہہ کر ان کی فضیلت بیان کر دی، کیونکہ بدری صحابیوں کی غلطیاں معاف ہیں،
बदरी साहबियों की बदर में जो लोग शरीक थे उनकी गलतियां माफ है, माफ कुछ भी करे हो। इसलिए पहले उनकी फजीलत बयान की, फिर उसके बाद उनका वाक्य बयान कर रहे हैं। कहते हैं मिकदाद बिन अमर अल किंदी रजी अल्लाह ताला अन्हु, कहे रसूल एक मरतबा ऐसा ही हुआ मेरे साथ, फइन्नु तरह इहदा यदी, मेरे हाथ से एक मरतबा ऐसा ही वाक्य हुआ। ثم قال ذلك بعد ما قطعها के उसने मेरा हाथ काट दिया था, काट दिया तो क्या मैं उसको कत्ल करूं या नहीं करूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ला तक्तुलहु, कत्ल मत करना, कत्ल मत करना। फइन क़तलतहु, अगर तूने उसे कत्ल किया, फइन्नहु बिमंज़िलातिक क़ब्ल अन तक्तुल। देखिए क्या हुक्म आप सल्लम बयान कर रहे हैं, हम एक मुसलमान की जान लेना हमारे लिए बहुत आसान हो गया आज किसी न किसी बहाने से। अल्लाह अकबर, आज मुसलमानों के इख्तलाफात इतने ज्यादा बढ़ गए, इतने ज्यादा बढ़ गए कि अगर आप पाकिस्तानी कोई न्यूज अगर लेकर पढ़ेंगे ना, हर दो चार आठ दिन में वहां के फितने फसाद ऐसे हैं कि सुन्नी लोग नमाज पढ़ते रहते, शिया लोग जाते गन मशीन से पूरी मशीन के गन मशीन से पूरी मस्जिद के नमाजियों को मुसल्लियों को ढेर कर डालते, उनमें से एक आध बसता, फिर वो शिया की मस्जिद में जाता सबको ढेर कर डालता। शिया सुन्नी हनफी शाफी मालकी मुकल्लिद गैर मुकल्लिद, ऐसे इतने इख्तलाफात है कि मुसलमान आपस में एक दूसरे को मार रहे, कत्ल कर रहे। एक एक मुसलमान को कत्ल कर देना क्या है, कितना कबीरा गुना है, कितना बड़ा गुना है। आप सलम उसको यहां बयान करते हैं, फइन क़तलतहु, अगर तूने उसे कत्ल किया, फइन्नो भी मंजिलतिक, तो वो तेरे दर्जे पर आ जाएगा, क़ब्ल अन तक्तुलहु, तू उसको कत्ल करने से पहले जिस आला मुकाम पर था, तेरे कत्ल करते ही वो तेरे मुकाम पर आ जाएगा, उसको इतना अजर सवाब मिलेगा जितना तेरे को अजर सवाब मिल रहा था कत्ल करने से पहले। वंत भी मंजिलति ही, और तू उसके मंजिल पर, उसके दर्जे पर पहुंच जाएगा, कब लाई या कुल कलिमतहु अल्लती क़ाल, उसका कलिमा पढ़ने से पहले जो उसका दर्जा था, जो उसका हुक्म था, तो वो बन जाएगा। गोया के एक काफिर अगर जान बचाने के डर से भी अगर वो कलिमा पढ़े, फिर भी अगर उसको मार दिया जाए, तो मारने वाला काफिर हो जाता, और जो काफिर है इस वजह से मर गया ना वो, तो वो दर्जा पा लेता जिसने अपनी जिंदगी में हजारों नेकियां करके हजारों गुनाहों से बचकर जो दर्जा और जो खुशनुदी अल्लाह की हासिल की थी, इसके एक गर्दन उड़ाने पर वो सारी चीजें उसको मिल जाएंगी। दोनों का आपस में एक दूसरे का दर्जे और मंजिलत के एतबार से तबादला हो जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह कहा। तो हदीस कितनी जबरदस्त है और कितनी बारीकी को बयान करती है कि कोई शख्स जान बचाने के डर से भी अगर वो ला इलाहा कह रहा है, तो ला इलाहा इल्लल्लाह की कदर और मंजिलत, उसकी अहमियत इतनी है कि उसको सुनने के बाद इंसान के हाथ रुक जाने चाहिए। यही वजह है कि ये वाहिद इस्लाम है कि सहाबा जब जंगों में जाते पुरजोश होते, बहुत घुसीले होते, गुस्से वाले, काफिरों की सफे तह तय कर देते, लेकिन इस दरमियान अगर कोई औरत आ जाती हाथ वहीं रुक जाता, कोई बच्चा आ जाता दरमियान में हाथ रुक जाता, उनका गुस्सा उनके कंट्रोल में था, उनका जोश और जज्बा उनके कंट्रोल में था। वो वहशी जानवर नहीं थे कि जो एक सैलाब की तरह हर खशो खाशाक को बहा ले जाए, जिसमें फायदामंद चीजें भी होती है, नुकसानदार चीजें भी होती है। वो सैलाब की तरह नहीं थे, वो बड़े सूझबूझ के मालिक थे, उनका गुस्सा उनका जोश जज्बा उनके कंट्रोल में था। इसी तरह जैसा कि आयत में आगे सुरनिसा सोमचार की आयत 94 जो आज के दर्स की आयत, अल्लाह ने क्या क्या कहा, कदाले कुन तुम मिन कबल, ए मेरे नबी के सहाबा क्या तुम भूल गए, तुम भी तो इससे पहले ऐसे ही थे, एक चरवाहा अपना ईमान बचाने के लिए अपने आप को छुपा रहा था, तुमको देखकर सलाम किया, तुमने उसको काफिर समझकर कत्ल किया, तुम भी तो एक दौर ऐसा गुजरा है कि अपने ईमान को छुपा रहे थे और तुम कमजोर थे और डरते थे कि कहे लोग तुम्हारी जान न ले लें, तुम अपनी उस वक्त को भूल गए। तो ये जो है ना
कुंतुम कदाले कुंतुम मिन कबल, इसी तरह तुम भी तो थे अपने ईमान को छुपाने वाले। इस जमन में एक और हदीस आप क्या रखता हूँ, सही बुखारी, यही अल्फाज उसमें भी मौजूद है, इसलिए उस आयत के टुकड़े की तशरीह और तफसीर बयान करने के लिए सही बुखारी हदीस, हदीस नंबर 6866 6866 आप क्या रख रहा हूँ। हदीस के रावी हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये आज सबसे आखिरी हदीस है, कहते हैं कि قال النبي صلى الله عليه وسلم للمقداد مقداد بن عمر رضي الله عنه سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا كان رجل مؤمن يخفي ايمانه مع قوم كفار, اگر کوئی شخص اپنا ایمان چھپائے, اگر کوئی مومن مومن بندہ اپنے ایمان کو چھپائے اور کافروں کے درمیان رہ رہا ہو, کافروں کے درمیان کافر قوم کے درمیان رہ رہا ہے کسی مجبوری کے تحت, کیوں مجبوری کے تحت, کیونکہ غالباً ایک آیت کی تفسیر کے ذمن میں نے سنن ابو داؤد کی حدیث کا حوالہ دیتے ہوئے, حوالہ نہیں بلکہ اس کا متن پڑھ کر میں نے آپ کے آگے رکھا تھا کہ شوقیہ طور پر کافروں کے علاقے میں رہنا اس کو اسلام پسند نہیں کرتا, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر مسلمانوں کا وہاں حملہ ہو اور مسلمان مر جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ان کی کوئی دیت نہیں ہے, اسلام پر ان کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے, کیوں, شوقیہ کافروں کے درمیان رہ رہے ہیں, لیکن کسی مجبوری کے تحت کافر قوم کے درمیان کوئی رہ رہا ہے اور اپنا ایمان چھپائے ہوئے ہے, عذر ہے اس کے پاس اور وہ ایمان چھپائے ہوئے ہے, فاظہر ایمانہ, اور اگر وہ کسی کو دیکھ کر یا پھر اے مقداد تم کو دیکھ کر اگر اپنے ایمان ظاہر کر دے اور تم نے اگر اس کو قتل کیا, فَقَذَلِكَ كُنْتَ أَنْتَ تُخْفِي إِيمَانَكُمْ بِمَكَّةِ مِنْ قَبْلِ, تو تم بھی تو اسی طرح اپنے ایمان چھپائے ہوئے تھے مکہ میں رہ کر, اس دور کو کیوں بھول گئے, اس دور کو کیوں بھول گئے کہ تم مکہ میں اپنے ایمان کو اسی طرح چھپائے ہوئے تھے جس طرح اس شخص نے چھپایا تھا. دونوں حدیث ویسے تو ایک ہی واقعی طرف اشارہ کرنے والی ہے, لیکن یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالخصوص مکہ کے اندر رہ کر ایمان چھپانے کا ذکر کیا, تو اس سے کیا معلوم ہوا کہ کوئی شخص اپنا ایمان چھپانے کے لیے اپنے ایمان کو ظاہر نہ کرے, اس کے لیے اپنا ایمان چھپا سکتا ہے تاکہ کافروں کو شر سے, کافروں کے شر سے بچا جا سکے. یہ چند باتیں تھی اور یہ تفسیر تھی سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت 94 کی. اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہمیں قرآن کو صحیح سمجھنے, احادیث مبارکہ کو صحیح سمجھنے کے اللہ میں توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.